بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے دوستوں سے کہوں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدنا معاویہ بن کرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ایک آدمی نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں بکری ذبح کرتا ہوں اور اس کے ساتھ شفقت کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر آپ نے بکری کے ساتھ شفقت کی تو اللہ آپ پر رحم فرمائے گا. یہ کتاب کا حوالہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یعنی اگر آپ جانوروں پر بھی رحم کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائیں گے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.